یوکرینی باکسر الیگزینڈر یوسیک نے برطانوی حریف ٹائسن فیوری کو مات دے کر عالمی ہیوی ویٹ چیمپئن کا تاج اپنے سر پر سجا لیا ہے۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں ہوئی فائٹ میں یوکرینی باکسر کی غیر معمولی پرفارمنس، ٹائسن فیوری بے بس نظر آئے۔ فائٹ دیکھنے کے لیے فٹ بال اسٹار رونالڈو، باکسر اینتھنی جوشوا سمیت دنیا کے کئی اہم ستاروں نے شرکت کی۔ شکست کے بعد ٹائسن فیوری نے دعویٰ کیا کہ شائقین نے الیگزینڈر کا ساتھ دیا، اس لیے دیا کیونکہ اس کا ملک یوکرین حالت جنگ میں ہے۔